بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ممبر صوبائی اسمبلی حلقہ پی پی 32 پارلیمانی سیکرٹری امور داخلہ میاں اختر حیات سے، سینئر صحافی حکیم محمد اعظم، ڈپٹی ایڈیٹر روزنامہ چیلنچ انٹرنیشنل کی اہم ملاقات، جس میں علاقائی مسائل پر تفصیلی بات ہوئی۔ ممبر صوبائی اسمبلی ایم پی اے میاں اختر حیات نے حکیم محمد اعظم کو علاقے کے مسائل کو اپنی قلم سے اجاگر کرنے پر سراہا۔ شکریہ۔